शहजाद साहब फिल्म के ऊपर बात कर रहे हैं, यहाँ पे सपोर्ट की बात हुई कि रियासत और हुकूमतों से वो सपोर्ट नहीं मिला, या किस दौर को एक अच्छी फिल्म के दौर के तौर पर याद रखा जा सकता है? यूब, भुट्टो, जिया, नवाज, बेनजीर, मुशर्रफ। इसका ताल्लुक सिर्फ एक ही चीज से है, क्रिएटिविटी से। तखय्युल को शक्ल देना एक बहुत बड़ा आर्ट है, और जहां तखय्युल खत्म हो जाए, मर जाए, वहां पर फिर किस चीज को शक्ल दे इंसान। देखिए, स्पोर्ट्स और कल्चर, ये दो चीजें किसी भी कौम की रूह हुआ करती हैं। जिस तरह कोई जिस्म अपने रूह के बगैर कायम नहीं रहता, इसी तरह कोई कौम अपने इस रूह के बगैर भी कायम नहीं रह सकती। बहुत जल्दी स्पोर्ट्स और कल्चर की जो अदम दस्तयाबी होती है या अदम मौजूदगी होती है, वो उस कौम को मुर्दा कौम बना देती है। बदकिस्मती से पाकिस्तानी कौम उस रास्ते पे चल चुकी है, चल रही है। इसी का रोना हम हाजिर हो रहे हैं, चाहे वो तालीम के मैदान में हो, चाहे वो फिल्म के मैदान में हो। अब दूसरा सवाल यह है कि ये हो क्यों रहा है? वो इसलिए हो रहा है कि डिमांड एंड सप्लाई का मसला है। हमारे यहाँ डिमांड ही खत्म कर दी गई है, ये नहीं कि खत्म हो गई है। फिल्म गोर्स तो थे, सिनेमा बीन तो थे, लेकिन सिनेमा बनना बंद हो गया। सिनेमा बनने की वजूहात बंद इसलिए बंद हो गई कि वहां पर हमने देखा कि दुनिया का तरीका फिल्म का बदल गया। जो सिनेमा हॉल बनाने वाले थे, उन्होंने उनको शादी हॉल बना दिया। जो सोचने वाले लोग थे, उनकी सोच खत्म हो गई। पाकिस्तानी कौम का जो क्रिएटिव प्रोसेस था, वो ऐसा ऐसा दब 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 के मुख्तलिफ किस्म की चीजों के नीचे इस हद तक दब गया कि हमें कुछ कहते हुए डर लगता है। हम सोच में पड़ जाते हैं कि मुझे मुंह से ये लफ्ज निकालना भी चाहिए या नहीं निकालना चाहिए। और ये आज की बात नहीं है, ये सफर काफी दहाइयों से जारी है, कम से कम पिछले 40 साल से 50 साल से। इस वजह से हम वहां पे पहुंचे हैं कि हम डर डर के सोचने वाले लोग हैं, और जब आप इतना डरते हो तो आप सोचना बंद कर देते हैं। और ये वजह है कि आप आज के यहाँ तखय्युल नहीं है। तखय्युल ना होने की वजह से आप किसी चीज को शक्ल नहीं दे सकते। जो प्रोड्यूसर्स थे, उन्होंने थिएटर में पैसा लगाना शुरू कर दिया कि यहाँ पे आओ, 1 घंटे 2 घंटे इस किस्म का मामला देखो। उसका लेवल भी कहां से कहां पहुंचा के रख दिया, और वो शॉर्ट टर्म जो प्लेजर है वो देना शुरू कर दिया, बजाय एक लॉन्ग लाइफ वाला लॉन्ग टर्म प्लेजर जो हुआ करता था। जो आज की फिल्में जिनका हम बात करें, हॉलीवुड की हो, बॉलीवुड। दूसरी एक और बात, बहुत कमाल किया इंडिया ने। कमाल ये किया, बॉलीवुड ने हमारी मार्केट को, जैसे कहते हैं, फ्लड करके मुकम्मल तौर पे मार्केट को खत्म करके रख दिया। हमारी मार्केट की पहचान खत्म हो गई, इतना बॉलीवुड ने माल बनाया। और जब वो हावी हो गए हमारे ऊपर, तो वो अब उस पैगाम के अंदर वो पैगाम डालते हैं जो पैगाम वो हमारे देखने वालों तक पहुंचाना चाहते हैं। ये तरीका होता है कौमें अपना पैगाम किस तरीके से लेके जाती हैं। ये है रूह का वो कमाल, जो कि आज भी कुछ कौमों की कायम है और हमारी कायम नहीं। ठीक हो गया। इसी तरीके से बहुत सारी और चीजें जो कि हम सोच सकते हैं। तो ये है, मेरे ख्याल में ये है वो मामला जिसकी वजह से हमारी फिल्म और हमारा ड्रामा और हमारी सोच का अंदाज। अब आप ड्रामे को ही देख लीजिए, हम टीवी के ड्रामे में ऐसे फंसे, और उसमें 2-3 चीजें क्या है कि सास और बहू का मसला, बीवी का मामला किस फलाने के साथ, यानी घर की कहानी लेके हमने उसको ड्रामे में बना दिया, और उससे आगे हम चल ही नहीं पा रहे। हमारी ऑडियंस ही वो खवातीन रह गई जो घरों में काम करती हैं। वो मर्द का बैठ के टीवी को देखना, इसलिए कि वहां पर एक लॉन्ग पैगाम था, एक मुस्तकिल पैगाम था, अबाइडिंग पैगाम था, वो खत्म करके रख दिया। ये है हमारी फिल्म और हमारे ड्रामे की कहानी। और ये कौम को अगर ठीक करना है हमने किसी तरीके से, तो इन स्पोर्ट्स और कल्चर की लिए फिल्म को भी रिवाइव करना बहुत इंपॉर्टेंट। ठीक हो गया। ज़ैगम साहब, दुनिया में फिल्म इंडस्ट्री अरबों डॉलर इंडस्ट्री है, मईशत में हिस्सा डालती है, मगर हमारे यहाँ बमुश्किल ही सर्वाइव कर रही है या मौजूद है। वजह क्या है? देखिए, मईशत के हवाले से इंडस्ट्री के तौर पर तो बिल्कुल एक नौहा हमारा बनता है कि एक अहम तरीन एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री पाकिस्तान में ज़वाल पजीर है, और जो तब्दीलियाँ टेक्नोलॉजी की आई हैं उनके साथ पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री एडजस्ट नहीं कर पाई, जबकि दुनिया भर में फिल्म इंडस्ट्री ने एडजस्ट किया है। मल्टीप्लेक्स के दौर में हर मुल्क में लोग जाते हैं सिनेमा में, फिल्में देखते हैं अपने मुल्क की। लेकिन मैं आपसे ये कहूँगा कि पाकिस्तान में कभी भी अच्छी फिल्में नहीं बनी। पाकिस्तान में हमेशा सेकंड रेटेड और थर्ड रेटेड फिल्में बनती रही हैं। आप 60 और 70 की दहाई की फिल्में उठाकर देख लीजिए, एक कहानी है, दर्जनों फिल्में हैं, एक ही कहानी है, वही किरदार हैं, इतनी बुरी तरीके से रेपिटेशन है, आपको एक काम की फिल्म नहीं मिलेगी। फिर 80 की दहाई में गंडासे का दौर आ गया, वायलेंस का दौर आ गया, एक ही तरह की, फिर एक और तरह की फिल्में, लेकिन सब एक तरह की, इंतहाई सेकंड रेटेड फिल्में।
صرف ایک سیونگ گریس ہوا کرتی تھی ہماری فلموں میں 70 کی دہائی میں، شاید 60 کی دہائی میں بھی، وہ تھی میوزک، کہ کچھ بہت اچھے گانے والے، کچھ بہت اچھی میوزک ہماری فلم جو ہے وہ پروڈیوس کرتی تھی. اور ابھی اس طرح سے بھی انڈسٹری جو ہے وہ ختم ہو کے رہ گئی. ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ آخر ہماری کریٹیوٹی کو کیا ہوا ہے. زیادہ فلموں کی بات نہیں ہے، مہنگی فلموں کی بات نہیں ہے، کوالٹی فلموں کی بات ہے. آخر لوگ کیوں سینما میں جائیں اور پاکستانی فلم کو دیکھیں اگر انہیں دینے کے لیے ان فلموں میں کچھ نہیں ہے، اگر وہ چربا ہیں دوسری فلموں کا، اگر وہ کاپی کیٹس ہیں اور کاپی کرتے ہیں. یہ ہے ہمارا کرائسس. اور یہ کرائسس جیسے آپ نے کہا یہ صرف فلم کا نہیں ہے، ہمارے پورے فنون لطیفہ وہ ایک کرائسس میں ہے. ہمارے ہاں آرٹ بھی کرائسس میں ہے، لٹریچر بھی کرائسس میں ہے، پوئٹری بھی کرائسس میں ہے. ناول آپ کون سے پروڈیوس کرتے ہیں جس پہ دنیا میں نوبل پرائزز ملتے ہوں؟ کتنے ملک ہیں جن کے شاعر اور جن کے ناول لکھنے والے وہ دنیا میں پرائزز لیتے ہیں، دنیا میں جانے جاتے ہیں. ایران کی بات ہوئی، چھوٹا سا ملک ہے، اتنی پابندیاں ہیں، لیکن اس پابندی کے اندر سے، اتنی پابندیوں کے اندر سے ان کی تخلیق، ان کی کریٹیوٹی رستہ نکال لیتی ہے. آپ ان کی شاعری پڑھ کر دیکھ لیجئے، اس کے بعد آپ ہماری شاعری پڑھیں گے تو آپ کو شرم آئے گی کہ یہ لوگ کیا شاعری کر رہے ہیں. صرف ایک چیز میں بتا دیتا ہوں، ٹائم کم ہے، ایک بہت اہم، معاشرے کے حوالے سے بھی، حکومت کے حوالے سے بھی. اس کو ایک بہت بڑے سوشیالوجسٹ نے بولی ہے، وہ کہتے ہیں سمبولک ریوارڈ، کہ معاشرہ کس چیز کی قدر کرتا ہے، حکومتیں کس چیز کی قدر کرتی ہیں، کیا کس چیز کو ایوارڈ کرتی ہیں. آپ خالی پاکستان میں دیکھ لیجئے سالانہ ایوارڈ کس کو ملتے ہیں. اگر ایوارڈ خوشامدیوں کو ملیں گے، آپ نے کنکلوڈ کر محنت دیا، کون کرے گا؟ کیوں لوگ محنت کریں گے، دن رات ایک کریں گے، شارٹ کٹ موجود ہو، راستے موجود ہو، خوشامدی موجود ہو، چلتے رہیں گے. حماد غزنوی صاحب، ابھی ہم اوپر بات کر رہے تھے تعلیم کی صورتحال اور معاملات پر، کیوں نہیں ہم ایوولوشنری پروسیس سے آگے بڑھ پا رہے ہیں. فلم انڈسٹری کی بات کریں تو 60-70 کی دہائی میں ہر سال 50, 60, 70, 55 فلمیں بنتی رہیں، اور پاکستان کی شناخت بھی رہی یہ پاکستان کا کانٹینٹ یا فلم انڈسٹری. یہ آہستہ آہستہ کیا بنی کہ گم ہی ہو گیا سب کچھ؟ فلم انڈسٹری جو ہے یہ اس کو ایوالو کرنا تھا. یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اسے آج ایک بین کریں گے، پھر کھولیں گے، پھر بین کریں گے. پھر میں انڈین فلمز آنے کی بات کر رہا ہوں، تو آپ کی پالیسی اوور آل جو تھی اس میں ایک تو ایوولوشن اس میں نہیں ہو سکا. سینما کو ہم نے دوبارہ جب کھڑا کرنے کی کوشش کی تو آپ نے فلمیں بین کر دی، وہ سینماز پھر بند ہونا شروع ہو گئے، یا جو انویسٹمنٹس تھیں وہ رک گئیں. یہ اچھا اس کا پہلو ہے بات کا. ایک مرکزی بات یہ ہے کہ آپ نے جب ابتدا ہوتی ہے نا، یعنی 65 تک جب آپ ادھر بھی فلم بن رہی تھی، ہمارے یہاں بھی فلم بن رہی تھی، فلمیں چل رہی تھیں اور بڑی اچھی چل رہی تھیں. اچھا اس کے بعد جب پابندی لگی تو پھر ایک نیا ایرا شروع ہوتا ہے، وہ بھی ہماری پیک کا زمانہ ہے. اس میں ایک دو باتیں جو اہم فیکٹرز ہو رہے تھے وہ یہ تھے، ایک تو ہم فلم کو کاپی کرنا بھی آسان تھا. اس کے بعد پھر اگلا جو دور شروع ہوتا ہے وہ ہے نئی ایجادات ہو رہی ہیں. مثلا ٹی وی جب آتا ہے تو ایک ڈینٹ پڑا، فلم کو تھوڑا سا ڈینٹ پڑا، ہر جگہ دنیا میں پڑتا ہے. اچھا اس کے بعد جو بڑا ڈینٹ پڑنے جا رہا ہے وہ ہے وی سی آر. وی سی آر آیا تو ہم اس وقت تک فلمیں تو بین تھیں، لیکن انڈین فلم جو ہے اس پہ لوگ دیکھنا شروع کر دی، مفت دیکھنا شروع کر دی. ہم نے اس کو ریگولیٹ نہیں کیا. ریگولیٹ نہ کرنا جو ہے وہ ایک بہت بڑا اس کا فیکٹر ہے جو آپ کو وی سی آر میں بھی نظر آتا ہے. مفت فلمیں گھروں میں آ رہی ہیں، کیوں سنیما جائیں. اور دوسرا بڑے بڑے سٹارز کو دیکھیں آپ، اور بجائے اس کے کہ آپ لوکل سٹارز کو دیکھیں. اچھا وی سی آر ہوتا ہے، اس کے بعد آتی کیبل، وہ بھی ریگولیٹ نہیں ہوتی. درجنوں فلمیں جو ہیں وہ آگے پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہیں ایک ٹی وی کے اوپر، کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے، کسی کے کاپی رائٹس نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. وہ آپ کو فلم انڈسٹری کو مزید نقصان پہنچ رہا ہے. اوور آل جو بات ہے وہ میرا خیال ہے اس کا کمپیریزن وہی بنتا ہے جو امریکہ اور انگلینڈ کی فلم انڈسٹریز کا ہے. انگلینڈ کی فلم انڈسٹری بڑی روبسٹ ہوا کرتی تھی، باقی یورپ میں بھی، لیکن روبسٹ یہ جو خاص طور پہ انگلینڈ کی فلم انڈسٹری تھی وہ زبان ایک ہی ہونے کی وجہ سے وہ دب گئی اس کے نیچے اور آہستہ آہستہ دبتی چلی گئی. اور باقی یورپ میں بھی اس کے اثرات آئے. ہم پر بھی یہ اثرات ہوئے کہ ہندوستان کی فلم انڈسٹری جو تھی، کیونکہ ہماری زبان ایک تھی، ہماری اصل مسئلہ اور بھی تھا کہ ہماری کلچرل سینسیبلٹیز ایک تھیں. یعنی محبوب کی انگڑائی کا وہاں بھی وہی معنی تھا جو یہاں پہ تھا، یعنی شاعری، نغمہ،
یہ ساری چیزیں ہم کو بہت بہتر فارم میں اور بہت بڑے بجٹ کے ساتھ وہاں پہ نظر آ رہی تھیں. ہم وہ بجٹ افورڈ نہیں کرتے تھے, ہماری مارکیٹ چھوٹی تھی, آج بھی چھوٹی ہے. اور آج اب اس کا ریوائول جو ہے وہ ہماری مارکیٹ دیکھیے, ایک فلم جو ہے وہ دنیا میں بھی کہیں نہیں لگا سکتے. ہم کہتے ہیں نا یہاں سے بنا کے باہر کہیں جا کے لگا دیں گے, نہیں, وہاں پہ بھی جب سپلائی جاتی ہے فلمز کی تو تب وہ لگ سکتی ہے. وہ سارا انڈین لوگوں کے قبضے میں ہے وہ ساری مارکیٹ جو ہے. یہی روک دیتا ہوں, بات بہت لمبی ہے. بات بہت لمبی ہے, موضوع بھی بہت بڑا ہے. رضا رومی صاحب, اچھی فلم سازی کے لیے اظہار رائے کی آزادی اور سینسرشپ کی نرمی ضروری ہے. اگر ہے تو پھر ایران میں تو فلم بن رہی ہے اور فلم اپنا نام بھی بنوا رہی ہے. دیکھیے, یہ فلم ہو یا ادب ہو یا موسیقی ہو یا فنون لطیفہ کی ترویج ہو, یہ معاشرے کا جو عمومی ارتقاء ہوتا ہے, یہ اس کی ایک پکچر بھی ہوتی ہے, اس کی ایک نشاندہی کرتا ہے وہ, کہ اگر آپ کے ہاں باقی اداروں میں انحطاط ہے اور ابھی تعلیم کی آپ نے پہلے ہی ذکر کر دیا, تو پھر ظاہری بات ہے کہ وہاں پر ہم یہ توقع کیسے کر سکتے ہیں کہ اچھے رائٹرز یا اچھے اسکرپٹ لکھنے والے وہ اس طرح سے نکلیں گے کہ جس سے آپ پہلے موازنہ کر رہی تھیں.